ਅੜੀ ਜੋਗੀ ਬਣ ਗਈ ਏ ਦੀਨ ਉਤੇ ਦਰ ਭੇਣ ਮੇਰੀ ਮੇਰੀ ਇਮਦਾ ਉਹ ਮਾਇਆ ਹੁਣ ਦੀ ਆ Yeah.
ਬਰ ਜਾਇਆ ਰੋਕਿਆ ਦੀਆਂ
راسی جان مک گئی ہے جائے تو سمجھو رحمان کا الہام ہے اور
اگر اشعار میں ہماری مخالفت کی جائے تو سمجھو شیطان کا ہے. موت کے سلام میں ہر خوش کو تر رہ جائے او آدمی کو لے کر تو پھر کیا منتا سرکار جڑا ہے ہمارا جو کام کی تصویر فرمائے تو شیخ کی شبہ شروع کیا گا. ہاں صرف ایک نام حسین بنے ابھی رہ جائے گا کل بہت شروع ہونا ہے جڑے جڑے بندے دے اتھے حسین ہیں وہ کہ وہ صرف سبحان اللہ کی آواز تک کی دعائی پہ جائے کی وجہ ہے نبی چلے جائیں گے رسول چلے جائیں گے ولی چلے جائیں گے امام چلے جائیں گے غوث چلے جائیں گے قطب چلے جائیں گے بہت سب چلے جائیں گے ایک نام حسین ہی بنے ابھی رہ جائے گا. کیوں؟ صرف وجہ ہے موت سب کو مار دیتی ہے جو موت کو مارے وہ حسین ہی Yeah.
وائس ایسا نہیں ہو بندے پھر بھی در کچھ بھی نہیں ہوگا زندگی چھ دو کام نہیں کیتے 26 سال بادشاہ دی نوکری کر دیا ہو گئے دے میں آج میرے بادشاہ قاسم شاہ دی نو قبر چھوڑا رہنا میں اوتھے مولا نو اپنے مولا تو سن 26 سال ہو گئے دے میں نے اتھے کروایا میں مومن دی توہین نہیں کیتی ان کا جرم یہ تھا
نام اسے بنا دیا تھا جس پر اللہ ناراض تھا ایدا مطلب ہے جس بندے پہ اللہ ناراض ہو وہ اور ہے جس امام پہ اللہ ناراض ہو بولو نا جو کہ اللہ اس کے باہر بندہ ہو رہے جنہیں مرشد مننے ہیں وہ ہو رہے جنہوں مننے ہیں بولو نا وہ ہو رہے بندے کو مارا اس لیے جا رہا ہے کہ اس نے امام اس کو بنایا ہے جس پہ اللہ ناراض ہے اگر ایک بھی اہل سنت بیٹھے بول لے چاہتے ہو اللہ تو سلامت رکھے تہاڈیاں توفیقات اضافہ فرمائے نبی پاک سے پوچھا تھا یا رسول اللہ اللہ ناراض ہوتا ہے سرکار نے فرمایا نہیں اللہ راضی ہوتا ہے نہیں اللہ ناراض ہوتا ہے نہیں جی راضی بھی نہیں ہوتا ناراض بھی نہیں ہوتا کیوں نبی پاک فرمایا اگر راضی ہوگا آرام نہ سننا اس کی کیفیت وہ مزاج وہ لہجہ اور ہوگا ناراض ہوگا کیفیت اور ہوگی آئے سبحان اللہ علی تیرے صدقے علی فرماتے ہیں اس کی کیفیت بدل جائے وہ حادث ہوتا ہے جو حادث ہو وہ قدیم نہیں جو قدیم نہ ہو وہ اللہ نہیں آئے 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 تو پھر نکل جی میں کرنا کھا رہا ہوں مسلم شریف مسلم شریف سبھی مسلم اہل سنت مہربان تشریف فرما نے ایک بھی ہیں لائف چلتی ہے کون تک پہنچ جائے تاکہ موت دے گئے اس پھنڈ اس کوچ کو بندہ بچ سکے مسلم شریف وچ سرکار بندہ ناراض ہوتا ہے ناراضی ہوتا ہے تو سرکار کیسے پتا چلے اسی تو نمازاں پڑھی ہیں وہ راضی ہے یا نہیں روزے رکھے نے راضی ہے یا نہیں میرے نبی نے فرمایا اللہ نہ ناراض ہوتا ہے نہ راضی ہوتا ہے تو سرکار کس طرح پتا چلے بھی اسی جنت وچ جانے میرے نبی فرمایا اللہ کو چھوڑو یہ بناتی فاطمہ کو نا ان اللہ شر سے جو بے رضائے بیزو بے خاصا بیٹا نبی فرماتے ہیں میری بیٹی فاطمہ ایسی ہے یہ راضی ہو اللہ راضی ہے پارٹی دے پٹھو دے دور شادی اوکھا ویلا آیا
مشرف دور جنون لیگ دے اوکھا بیڑا آیا بندیاں نون دے جھنڈے لا کے رکھے اے بندے جے پیپل پی ٹی آئی دے اوکھا بیڑا پرچم اتار دیے نون لیگ پہ مشکل وقت پرچم اتار دیے پیپل پارٹی پہ مشکل وقت پرچم اتار دیے جڑا شیعہ بندہ نہیں ہوئے گا او دا شکوا شکایت نہیں اے بالکل راضی شہنشاہ دے ترلا کراں گا کہ میں کی آکھنا چاہ رہا کیوں نہیں سن گیا شاید کوئی بندہ انکار نہیں کر سکتا بندہ تو محبت رکھتا بھی یہ لے کر جھنڈا پی ٹی آئی کا لا دیتا ہے نون لیگ کا لا دیتا ہے پیپل پارٹی کا لا سلام ہے شیعہ قوم کو جس نے لاش اٹھائے ہیں عباس کا علم نہیں اتارا بڑے بندے میرے کو بہت سخت ہو گئے اللہ کا غصہ فوج ناراض ہے تو یاد رکھنا جس پہ فوج ناراض ہو وہ شکلی میں نہیں جا سکتا جس پہ صحرا ناراض ہو وہ جنت میں نہیں جا سکتا ہم میری بات سمجھ ہارے گی تو میرا بندہ بندہ پیچھے بیٹھ کر ہاتھ بلند کر کے سارے بولو ہائے ہری کس کے پاس ہے وہ میں دن نہ سے میں یش نہیں ہائے